أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم صل على محمد وآل محمد. صاحبان ایمان مومن مومنات، دعا ہے پروردگار عالم آپ سب کو اپنی حفظ و امان میں رکھے، آپ سب کی دعاؤں کو، تمناؤں کو، عرضوں کو، حاجتوں کو، چاہتوں کو، خواہشات کو، دلی مرادوں کو، دعاؤں کو منظور اور مقبول فرمائے. اہل بیت اطہار علیہ الصلوۃ والسلام صدقے میں اللہ ہم سب کو نمازی بنائے، عبادت گزار بنائے، ہم سب کے عبادتوں کو، دعاؤں کو منظور اور مقبول فرمائے، آمین یا رب العالمین. صاحبان ایمان، اس ویڈیو میں ان افراد کے لیے عمل ہے، وظیفہ ہے کہ جو چاہتے ہیں کہ ہمارا عبادت میں دل لگے. بعض لوگ ہم اور آپ سنتے ہیں اکثر کہتے ہیں کہ بڑی عبادت کرتے تھے، قرآن پڑھتے تھے، نمازیں پڑھتے تھے، تلاوت کرتے تھے، روزے رکھتے تھے، مگر اچانک کیا ہوا سمجھ نہیں آ رہا کہ جس کی وجہ سے عبادت کرنے کو، نماز پڑھنے کو، تلاوت کلام الہی کرنے کو دل ہی نہیں چاہتا اور وہ بیزار ہو رہے ہیں، یعنی ان کو سمجھ نہیں آ رہی کہ کیا وجہ ہے، کس وجہ سے ایسے ہو رہا ہے. اور بعض لوگ تو کہتے ہیں کہ کوئی ایسی چیز بتائیں کہ عبادت میں ہمارا دل لگے. بعض والدین کہتے ہیں کہ ہماری اولاد جو ہے، بیٹی ہے یا بیٹا ہے، ان میں سے کوئی ایک جو ہے ان کا عبادت میں دل نہیں لگتا، وہ عبادت نہیں کرتے، وہ عبادت سے منہ موڑے ہوئے ہیں. تو آئیے، ان افراد کے لیے ایک بہترین وظیفہ ہے، بہترین عمل ہے عبادت میں، نماز میں دل لگنے کے لیے، ان کی طرف رغبت اختیار کرنے کے لیے. آپ میں سے کوئی بندہ بھی کچھ عمل ہے، ان میں سے کوئی ایک عمل کرے، چاہے دو کرے یا تینوں عمل کرے، یہ تین عمل ہیں، وہ کر سکتا ہے عبادت میں رغبت کے لیے، عبادت میں دل لگنے کے لیے. کرنا کیا ہے؟ سورہ الذاریات کی آیت نمبر 56, 57 اور 58 کو لکھ کر اپنے جیب میں، اپنے پرس میں، اپنے بٹوے میں اور اپنی جیب کے کسی حصے میں بھی رکھ سکتے ہیں. اگر چاہیں تو لکھنے کے بعد اس کو بطور تعویذ اپنے گلے میں، بازو میں پہن سکتے ہیں. کون سی؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، سورہ الذاریات. وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون ما اريد منهم من رزق وما اريد ان يطعمون ان الله هو الرزاق ذو القوة المتين. ایک تو یہ عمل ہے سورہ الذاریات کی یہ تین آیتوں کا کہ ان کو لکھنا ہے، اپنے پاس رکھنے، بطور تعویذ گلے میں یا بازو میں پہن سکتے ہیں. اور دوسرا ہے سورہ مومنون کو مکمل روزانہ جو ہے 7 مرتبہ پڑھیں، اور یہ عمل 40 دن کا ہے. 40 دن تک سورہ المومنون کو جو ہے نا روزانہ 7 مرتبہ پڑھیں گے تو انشاءاللہ تعالی آپ کا دل جو ہے عبادت میں لگے گا اور آپ نماز پڑھیں گے، عبادت کریں گے، کلام الہی کریں گے. اور تیسرا اور آخری جو عمل ہے وہ ہے اللہ تعالی کا اسم مبارک لطیف، اس کو یا لطیف ہو، یا لطیف ہو، روزانہ جو ہے 129 مرتبہ پڑھیں. تو فرماتے ہیں جو بندہ اس طریقے سے اس عمل کو کرے گا، یہ جو ہے یہ ذکر یا لطیف ہو، اس کو نماز صبح کے بعد مسلسل آپ پڑھتے رہیں تو ان قریب آپ دیکھیں گے کہ آپ کا عبادت کرنے کے لیے، نماز پڑھنے کے لیے، تلاوت کرنے کے لیے دل لگے گا، شوق سے آپ بڑھیں گے. تو دعا کرتے ہیں کہ پروردگار ہمیں اور آپ سب کو اللہ کی اطاعت، عبادت کرنے کی توفیق عطا فرمائے، ہماری اولاد کو، ہمیں، ہمارے اہل و عیال کو اللہ تعالیٰ نمازی بنائے، عبادت گزار بنائے. اللہ تعالیٰ ہم اور آپ سب سے راضی ہو. تمام مومن مومنات سے جنہوں نے ابھی تک ہمارے چینل نجفی کربلائی کو سبسکرائب نہیں کیا، سبسکرائب کیجئے، لائک اور شیئر کر کے اس ثواب میں آپ بھی ہمارے ساتھ شامل ہو جائیں. جزاک اللہ.